अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो बहुत ही सबक आमोज़ है, बहुत ही ख़ास है। हमारे लिए जो इससे नसीहत मिलती है वह बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। जब यह औरत काबा शरीफ के पास होती है तो इसे काबा शरीफ नज़र नहीं आता है। जिस मुक़द्दस ज़मीन को देखने के लिए आप गए हैं, अगर आपको काबा शरीफ नज़र ना आए तो आपके ऊपर क्या बीतेगी। लोगों ने इस औरत से पूछा तो उस औरत ने कौन सी ऐसी हकीकत बताई जिसे सुनने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जरूर ये देखिएगा। वीडियो जब मैंने देखी तो मैं समझ नहीं पाया कि आखिर ये औरत खाने काबा के सामने ऐसे क्यों चीख रही है। इसे क्या हुआ, कोई इसे दर्द हो रहा है, कोई पेन हो रहा है, आखिर क्या प्रॉब्लम है इसको। कुछ औरतें इसको पानी पिला रही हैं, कुछ साइड से ले जा रही हैं और ये औरत चीखे जा रही है। तहकीक करने के बाद जो बात मुझे पता चली, अल्लाह बेहतर जाने वो सही है या गलत है, लेकिन जो सबक हमें मिलता है, हम सबको जो सबक मिलता है वो सबक बहुत इम्पोर्टेंट है। वो सबक हमें ज़रूर हासिल करना चाहिए इस वाक़े से। ये जो औरत है असल में ये उम्रा करने के लिए गई हुई थी और जब ये हरम में पहुंची तो खाने काबा इसको नज़र ही नहीं आ रहा था, जो पता चला है ख़बरों से। देखिए जो सबक है ना, जो नसीहत है, जो असल में इस वाक़े को सुनाकर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ वो बहरहाल बिल्कुल सच है। वो अलग बात है कि ये वाक़े में कितनी सच्चाई है, कितना इसमें झूठ है, वो एक अलग मैटर है। लेकिन जो मुझे पता चला है उसके बेस पर भी जो सबक हमें मिलता है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। ये औरत हरम में जब पहुंची तो इसको खाने काबा नज़र नहीं आया, तो ये परेशान हुई कि सबको खाने काबा नज़र आ रहा है, जो साथ में औरतें हैं और जो लोग हैं सबको नज़र आ रहा है खाने काबा, इसको नज़र नहीं आ रहा। तो ये परेशानी में चीखने लगी। तो ये जो चीख रही है ना, इस वजह से चीख रही है क्योंकि इसको खाने काबा नज़र नहीं आ रहा। अल्लाह अकबर, कोई उम्रा करने जाए, हज करने जाए और उसको खाने काबा नज़र ना आए तो आदमी का पागल होना तो लाजमी है। वो तो चीखेगा, पुकारेगा कि अल्लाह अकबर, मुझसे क्या हुआ ऐसा कि मेरे दोस्तों को नज़र आ रहा है, साथ वालों को नज़र आ रहा है, खाने काबा सामने है। कितनी महरूमी की बात है कि खाने काबा मुझे नज़र ना आए। तो ये इस वजह से चीख रही है। फिर इसको ले जाया गया। पूछने वालों ने जब इससे पूछा कि सोचो ज़रा कि तुमसे ज़िंदगी में क्या गुनाह हुआ है कि खाने काबा तुम्हें नज़र नहीं आ रहा, सिर्फ क्या गुनाह हुआ है। तो उसने बहुत सोचा तो इस औरत ने बताया, ऐसा ख़बरों के मुताबिक मुझे पता चला है, इस औरत ने बताया कि मुझसे ज़िंदगी में एक गुनाह ऐसा हुआ, मैं लोगों के औरतों के गुस्ल देने के लिए जाया करती थी। शहरों में होता है ना, लोगों को गुस्ल का तरीक़ा नहीं पता होता, मुर्दे को कैसे गुस्ल दिया जाए। तो जैसे कब्र खोदने वाले होते हैं, ऐसे गुस्ल देने वाले भी होते हैं, मर्द भी होते हैं, औरतें भी होती हैं। तो ये औरत गरीब घर से थी और गुस्ल देने औरतों के ये जाती थी मुर्दे के। तो एक घर में कुछ भाई रहते थे, है ना, मालदार लोग थे वो लोग। तो उस घर में एक भाई का बीवी के साथ वो कहीं गए हुए थे, एक्सीडेंट हुआ और इंतकाल हो गया दोनों मियाँ बीवी का। तो इसको गुस्ल देने के लिए उस औरत को बुलाया गया था। ये उस घर में गुस्ल देने के लिए गई तो बाकी के जो भाई थे, अच्छा इन दोनों मियाँ बीवी का एक्सीडेंट में इंतकाल हुआ, इनके 2 बच्चे भी थे और भी भाई थे घर में। तो इन बच्चों के चचा और चचियों ने जब ये औरत मुर्दा औरत को गुस्ल दे रही थी तो चचा और चचियों ने एक तावीज़ दिया कि इस तावीज़ को मुर्दे के मुंह में रख देना जब गुस्ल दो तुम। तो इसने मना किया। बहरहाल पैसों का लालच दिया गया और पैसों का लालच में इसने वो काम किया और वो तावीज़ उस मुर्दे के मुंह में रख दिया। ठीक है, बहरहाल दफन कर दिया गया। कुछ दिनों के बाद पता चलता है, 1-1.5 महीने के बाद, कि ये जो दोनों मियाँ बीवी जिनका एक्सीडेंट में इंतकाल हुआ था, इनके जो 2 बच्चे थे उसमें से एक बच्चे का इंतकाल हो गया। ये गुस्ल देने के लिए फिर उसी घर में आई तो चचा और चचियों ने फिर एक तावीज़ दिया कि इस बच्चे के मुंह में रख देना। पैसों का लालच दिया और इसने लालच में आके वो तावीज़ उस बच्चे के मुंह में रख दिया। कुछ दिनों के बाद पता चला कि वो जो दूसरा बच्चा बचा हुआ था उसका भी इंतकाल हो गया। तो इसको एहसास हुआ कि आखिर ये जो तावीज़ मुझसे रखवाए गए, तो ये बाकी जो भाई थे उस मरने वाले के, तो बाकी भाइयों ने अपनी बीवियों के साथ मिलकर उस भाई की जो ज़मीन जायदाद जो इसके हिस्से में आ रही थी वो बच्चों में चली जाती।
تو ان دونوں بچوں کو نپٹانے کے لیے سفلی عمل اور کالا جادو کروایا اس تعویذ کو اس کے منہ میں رکھوا کر۔ اس کو یہ جب احساس ہوا تو اس نے سوچا کہ چلو کوئی بات نہیں ہے، جو ہو گیا تو ہو گیا۔ اس نے اپنے اس جرم کا اقرار کیا کہ میں نے وہ جو غلطی کی تھی، شاید اللہ تعالیٰ نے اس غلطی کی، اس گناہ کی میں توبہ نہیں کر پائی اللہ سے، اور پیسوں کے لالچ میں آ کر میں نے اتنا بڑا ظلم کر دیا کہ ناجائز اور حرام کام مردے کے منہ میں تعویذ رکھنے کا میں نے کیا۔ اس وجہ سے مجھے خانہ کعبہ، شاید اللہ تعالیٰ اسی وجہ سے مجھ سے ناراض ہے اور خانہ کعبہ مجھے نظر نہیں آ رہا۔ میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، یہ واقعی میں کتنی سچائی ہے یا نہیں ہے وہ ایک الگ میٹر ہے، لیکن اتنا تو طے ہے کہ جب ہم اپنی زندگی میں کوئی ایسا گناہ کرتے ہیں، ایسا کوئی کام کرتے ہیں جو اللہ کے غضب کو جوش دلانے والا ہوتا ہے، اللہ کو ناراض کرنے والا ہوتا ہے، میرے عزیز بھائیوں، اللہ تعالیٰ بڑی بڑی عبادتوں سے ہمیں محروم کر دیتا ہے۔ ہمارے پاس پیسہ ہے، لیکن ہم زندگیوں کے 10 سال گزر گئے ہماری، لیکن ہم حج کرنے نہیں جا پا رہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے شاید ہمارے کسی گناہ کی مار ہو ہمارے اوپر کہ ہم ہر جگہ جا رہے ہیں، کشمیر گھومنے جا رہے ہیں، لداخ گھومنے جا رہے ہیں، ممبئی گھومنے جا رہے ہیں، ودیشوں کی سیر کر رہے ہیں، لیکن حج کرنے نہیں جا پا رہے۔ پیسہ ہے ہمارے پاس، لیکن اللہ کے گھر کی حاضری ہمیں نصیب نہیں ہو رہی ہے۔ یہ اللہ کی مار ہوتی ہے۔ مہینوں گزر گئے، فجر کی نماز ہم نے نہیں پڑھی۔ کیوں نہیں پڑھ پا رہے ہم فجر کی نماز؟ تہجد میں اللہ کے سامنے ہاتھ نہیں اٹھا پا رہے۔ کبھی سوچا ہے آپ نے؟ یہ تہجد میں اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھانے کی سالوں سے ہمیں توفیق نہیں ملی، فجر کی نماز میں سالوں سے ہمیں اٹھنے کی توفیق نہیں ملی۔ سوچا ہے کبھی کہ کسی گناہ کی مار ہے ہمارے اوپر کہ اللہ کا غضب نازل ہو رہا ہے؟ جب اللہ ناراض ہوتا ہے نا تو سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے، نمازوں کی توفیق چھین لیتا ہے، اپنے گھر کی حاضری کی توفیق چھین لیتا ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، گناہوں کی نحوست ہوتی ہے یہ، اور کبھی کبھی اللہ تعالیٰ عبرت کے لیے ایسا بھی کرتا ہے جیسے اس خاتون کے ساتھ ہوا۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر گنہگار بڑے سے بڑا گنہگار ہو تو اس کو خانہ کعبہ نظر نہ آئے، اس کے ساتھ کچھ اور معاملات ہوتے ہیں، کچھ اور اچھے کاموں کی توفیقیں اس سے چھین لی جاتی ہیں، اور کبھی کبھی دنیا کی عبرت کے لیے اللہ تعالیٰ ایسے بھی کرتا ہے کہ یہ عورت خانہ کعبہ کے سامنے پہنچی لیکن اس کو خانہ کعبہ نظر نہیں آ رہا۔ کیوں نظر نہیں آ رہا؟ تاکہ دنیا والوں کو عبرت حاصل ہو کہ دیکھو نیکیوں کی توفیق، ضروری نہیں ہے کہ تمہیں خانہ کعبہ نظر آ رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ تمہیں اللہ تعالیٰ اور نیکیوں سے محروم کر رہا ہو۔ تو اس عورت نے بتایا یہ واقعہ، بہرحال وہاں کے علماء نے جو بھی اس کے ساتھ معاملہ کیا ہو، یہ خبر مجھے پتہ چلی۔ اب دیکھو اس میں کتنی سچائی ہے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ تعویذ کے ذریعے کسی کو مارا نہیں جا سکتا، تعویذوں کے ذریعے کسی کو مارا نہیں جا سکتا۔ ہاں، اس نے جو غلط عمل کیا ہوگا، اسے لگ رہا ہوگا کہ میں نے یہ غلط کام کیا ہے، کیونکہ کسی کے بھی کہنے پر غیر شرعی کام کرنا، غسل دینا میت کو، یہ بڑا عظیم الشان عمل ہے۔ حضور نے اس کی تعریف فرمائی۔ اب آدمی اسی میں اگر خیانت کرے، اس کے بدلے میں پیسے لے کر کچھ غلط کام کرے، تو ظاہر سی بات ہے کچھ گناہ تو وہ ہوتے ہیں جو ڈائریکٹ ہماری ذات سے متعلق ہوتے ہیں، اور کچھ گناہ وہ ہوتے ہیں جو دوسروں سے متعلق ہوتے ہیں، جیسے کہ حقوق العباد، کسی کا ہم نے حق مارا ہوا ہے تو جب تک وہ معاف نہیں کرے گا اللہ بھی معاف نہیں کرے گا۔ تو میت کو غسل دیا، اور اچھے کام، غسل دینا اچھا کام ہے، لیکن اس کے ساتھ غلط کام کیا اس نے، تو ہو سکتا ہے کہ اللہ نے اسی نحوست کی وجہ سے اس کو دھتکارا ہو۔ تو میرے عزیز بھائیوں، یہ واقعہ سنانے کا مقصد ہے ہم اپنے اندر غور کریں۔ یہ واقعہ ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے، کچھ اور وجہ رہی ہو، یا اس واقعے کو سوشل میڈیا پہ یہ عورت چیخ رہی ہو سکتا ہے اس کے درد ہی ہو رہا ہو، ہے نا، ہو سکتا ہے کچھ اور ہو، یہ واقعہ غلط بھی ہو سکتا ہے، لیکن عبرت کے لیے یہ واقعہ بالکل سچ ہے، اور ایسا ہے بالکل حقیقت میں۔ تو ہماری یہی دعا ہے، اے میرے پاک پروردگار، جب تک یہ زندگی رہے ایمان پر رہے، اور جب بھی خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ ہو۔ دنیا 4 دن کی ہے، ایک نہ ایک دن اسے چھوڑ کر جانا ہی ہے۔ ہمارے نصیب کا جو بھی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں وہ ضرور عطا کرے گا۔ ایسے گمراہی والے راستے سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے دوسروں تک شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ویڈیو سے نصیحت حاصل کریں۔ ایسی ہی دینی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجیے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔